अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मौजूद यकीनन पाकिस्तान है कि मरीम नवाज़ ने बाइकाट की अपील की है। अपोजिशन के साथ अब वो मरीम नवाज़ भी शामिल हो गई हैं, जो 11 अरब रुपए के तैयारे में घूम रही है, जिस पर उनके वज़ीरों ने, वफाकी हुकूमत के वज़ीरों ने कहा है कि इतना बड़ा सूबा है, इतने वसाइल है, तो अगर एक तैयारा ख़रीद लिया तो क्या हुआ। वो एलन मस्क, जिसकी जो एसेट्स हैं वो 600 बिलियन अब हो चुके हैं, उसके पास की ये तैयारा है। फिर पंजाब 12-13 करोड़ की आबादी का सूबा, फिर पूरे मुल्क पर हुक्मरानी, तो इसका राइट तो बनता है। डजंट मैटर कि 1.25 करोड़ बच्चे स्कूल से बाहर हैं और एजुकेशन रेट क्या है, हॉस्पिटल्स की, हेल्थ की क्या हालत है, बेरोज़गारी कहाँ पहुँच चुकी है, उससे क्या फ़र्क पड़ता है। वो प्रोटोकॉल तो वज़ीर आला का तो रहना चाहिए ना। और बाइकाट क्यों किया मैं वो भी किस हवाले से किया अभी बताता हूँ आपको। फिर तहरीक शुगलिया और दरबार मुगलिया की जो लड़ाई है उस पर बात न की जाए कि तो फिर मिसाल के तौर पे कि रिहाई फोर्स बनेगी कि अब नहीं बनेगी, कि पार्टी में ही दरारें पड़ चुकी है। आप कुछ पे दर्जनों बातें सुन चुके होंगे। फिर साथ में कि हक्कानी नेटवर्क, जिसके लिए अमेरिका से हमने लाखों लड़ाइयाँ मोल ली, डबल के इल्ज़ामात लगे, माल भी पकड़ते रहे, कि उन्होंने 50 ट्रक भर के तालिबान जो है पाकिस्तान के बॉर्डर की तरफ भेज दिए कि बस अब बदला लेना ही लेना है। और फिर कीरा के इलाके में इस तरफ वो तालिबान ने नए हमले भी किए हैं। हम लाख इल्ज़ाम लगाते रहे इंडिया पर, मगर ये हमारे ही पाले हुए लोग हैं। अच्छा, दिलचस्प बात यह है कि चंद लोग फैसले करते हैं हमेशा, वो सब गले पड़ जाते हैं। कुर्बानी जो है, लाल स्ट्राइक देता है, गरीब सोल्जर देता है, या एक आध कर्नल चला जाता है, तस्वीरें उसकी छपती है और उसके बच्चों को रोते हुए दिखाया जाता है। और जो गरीब मरता है, जो सिपाही मरता है, उसके तो बारे में कोई बताता भी नहीं। और जो दूसरी तरफ मरते हैं वो ऐसे जाहिर किए जा रहे हैं जैसे कहीं बाहर से आए हैं, और वो दरअंदाज है, और उन्हें इंडिया ने या अफगानिस्तान ने कहीं हमारे सफ़ों में शामिल किया है, चाहे वो बलूच हो, कोई भी हो। और फिर रमज़ान का महीना है, तो पश्तूनों को ये बताना बहुत ज़रूरी है कि एक मुफ्ती साहब बता रहे थे कि नस्वार रखने से रोज़ा ख़राब नहीं होता, बस ये कि उसके गले पेट में ना जाए। फिर साथ में मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी का जिक्र भी बहुत ज़रूरी है कि खांसी आ गई तो कहने लगे कि जब भी मुझे खांसी आए गुफ्तगू के दौरान, तो समझ लो कि कादियान, तेहरान और तल अबीब से मुझ पर ऑनलाइन जादू हो रहा है। अंदाज़ा लगाए ऐसे माहौल में फिर कौन सी बात कितनी समझ में आ सकती है। कि फिर साथ में ये खबर भी बताना बहुत ज़रूरी है कि अजमेर शरीफ में की जो देख चढ़ाई जाती है, एक खातून वहाँ बता रही थी कि 2 अरब रुपए रोज़ाना आते हैं उसमें। कितने? 2 अरब रुपए एवरी डे। और जितने कमेटी में, अजमेर शरीफ की कमेटी के में जितने अफराद हैं, उन सब के बच्चे यूरोप अमेरिका में पढ़ रहे हैं। पूरे खत्ते में एक जैसी सूरत हाल है और एक जैसे मसाइल हैं। ना ख़वातीन महफूज है, ना बच्चे महफूज है, कि हिंदुस्तान में तो 5 लाख बच्चे और ख़वातीन लास्ट 5 ईयर में गायब हो चुके। 50 लाख, सॉरी, आधा करोड़ बच्चे और ख़वातीन मध्य प्रदेश से जाने कहाँ कहाँ, सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में, और किसी को कुछ नहीं पता। और जमहूरियत ऐसी है कि 11 साल हो गए, आज तक कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, किसी सहाफ़ी को जवाब नहीं दिया। और एफसीन फाइल में जो कुछ भी सामने आया इंडिया के हवाले से, उस पर बोलने को कोई तैयार नहीं है। जैसे डोनाल्ड ट्रंप की बात का जवाब नहीं देना है कि सारे भांडे फूट जाएंगे। ऐसे माहौल में आदमी क्या बात करे और क्या ना करे। अभी मैं खबर पढ़ रहा था, उसका जिक्र बहुत ज़रूरी है कि खबर पढ़ने से पहले मैं किसी से कह रहा था कि ये अमेरिका मेरा मुल्क, जो
जेरल्ड पोर्ट भी ले गया है सबसे बड़ा जंगी बेड़ा, और बड़े पैमाने पे तैयारियां कि बस आज जंग हुई कि कल जंग हुई, और मुझ जैसे लोग रोज़ कह रहे हैं कि जंग नहीं होगी। लिंडे ग्राम ने, हाँ सॉरी, मैं बता रहा था कि मैं किसी से कह रहा था कि ये बहुत ख़तरनाक बात है कि इतनी तैयारियों के बाद अगर हमला नहीं होता तो ईरान का 100% हौसला बढ़ेगा कि ये तो बातें करते हैं। अभी ये बात की हुई 1 घंटा ही हुआ था कि लिंडे ग्राम बहुत मशहूर सेनेटर है, बज़ाहिर मुसलमानों के ख़िलाफ़ लगते हैं, मगर मैं उन्हें ख़िलाफ़ नहीं समझता। वो रियलिस्टिक बात करते हैं कि उन्होंने कहा कि जंग होनी चाहिए और हमला होना चाहिए, वरना इससे अमेरिका की साख पर फर्क पड़ेगा और ईरान जो है हमें हल्के में लेना शुरू कर देगा। मखूब पूरी गुफ्तगू का उनका यही है कि तारीख में हम सबसे नाजुक लम्हे में खड़े हुए हैं कि वहाँ लोगों ने जानों की कुर्बानियाँ दी, आपके कहने पे सड़कों पे निकले, गोलियाँ खाई और उनकी मदद को कोई नहीं पहुँचा। अगर यही सूरत हाल रही तो फिर लोग निकलना भी बंद कर देंगे। नीले ग्राम पर अभी पिछले दिनों एक बड़ी तनकीद हुई कि वो इसराइल में बच्चों की अमवात पर कह रहे थे कि जी ये तो बिल्कुल ठीक हुआ है। उसे गौर से पढ़ लें उन्होंने किस तरह से कहा है। बज़ाहिर तो बात ठीक ही की है कि जंग होती है तो लोग, जंगें क्यों बुरी कही जाती है? इसलिए बुरी कही जाती है ना कि लोग मारे जाते हैं, इंसान मारे, लोग इंसान ही होते हैं कि इंसान मारे जाते हैं, बच्चे मारे जाते हैं, औरतें, बूढ़े, जवान सभी मारे जाते हैं। अगर हमें इसका दुख है तो फिर ये भी गौर करना पड़ेगा कि इस जंग का आगाज़ कैसे हुआ था और किसने किया था, जिसका हम मुसलमान जिक्र करने को भी तैयार नहीं है। कि जब आप वो लड़ने निकलते हैं तो सामने वाले को भी इवैल्यूएट करते हैं ना, और अपने आप को भी देखते हैं कि हम कहाँ पर खड़े हैं। सामने वाला अगर हम एक मारेंगे तो वो हमें कितना मारेगा। मतलब क्या हम ये तय करके जंग करेंगे कि अगर हम एक छोटा सा पत्थर मारेंगे तो जवाब में उतना ही बड़ा आएगा? नहीं जनाब, फूल के जवाब में भी लाठी आ सकती है। तो जब तक सच्चाई है तस्लीम नहीं करेंगे कुछ नहीं होगा। और मैं ये समझता हूँ कि ईरान में अब तब्दीली आनी चाहिए। दुनिया बहुत परेशान हो चुकी है और देखना है कि अमेरिका हमला करेगा नहीं करेगा। ये मैं भी कहता हूँ कि लिंडे ग्राम जो कह रहे हैं कि अगर हमला नहीं हुआ तो अमेरिका की साख पर बड़ा असर पड़ेगा, और हमला हुआ और स्ट्राइक बैक हुआ तो भी मामला ख़राब ही होगा। कि अब हमला ऐसा ही होना चाहिए कि फैसला कुन हो, या फिर खामोशी से जो मुआहदा होता है वो कर लिया जाए, अपनी साख को तो दांव पे ना लगाया जाए। खैर, ये तो एक लंबी बहस है। मैं अब भी कहता हूँ कि हमला तो नहीं होगा। अब इसके जो नुकसानात होंगे वो तो आने वाले दिनों में पता चलेंगे। कि बजाय तो ये कहा जा रहा है ना कि दबाव के लिए जंग का माहौल पैदा किया गया है कि अपनी शराइत पे मुआहदा कर लिया जाए, जो जिस पर वो तैयार नहीं नज़र आता। ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा कि वो कितना परेशान है, कि दुनिया कितनी परेशान है। देखना तो ये है कि यूरोप कहाँ खड़ा होता है। और ट्विटर ने भी जो बातें की है कल, वो बहुत खौफनाक है कि एटमी जंग अगर हुई तो उसके नतीजे क्या निकलेंगे, और जिस तरह से हम पर हमले हो रहे हैं उसका जवाब अगर आया तो दुनिया क्या करेगी। तो बहरहाल हर तरफ जंगी माहौल है, और ख़ासकर हमारे मुल्क में तो हर तरफ जंगी माहौल है। जंग ना होते हुए भी जंग हो रही है। कि अब तो साफ कहा जा रहा है, याद होगा हमने सुने सैकों ने बताया रहे, कराची तालिबान का हब है मुकम्मल। और दौर से देखे कराची के हालात कि वो MKM जो बज़ाहिर दोनों को साथ बिठा दिया गया था, अब किस तरह से लड़ रहे हैं, कैसे हानि सिंध असम्बली में बीच में जाके फोड़ी है, एक दूसरे पे दहशत गर्दी के इल्ज़ाम लगाए, कत्ल करने के। दहशत गर्दी हुई ना कि वो मुझे कत्ल कर देगा, ये मैं उसे कत्ल कर दूंगा। और जो मंजर कशी हो रही है मुस्तफ़ा कमाल ग्रुप में और खालिद मकबूल सिद्दीकी ग्रुप में, वो आपके सामने है। मगर मैं आपको बहुत अरसे से बता रहा हूँ, ये दोनों ग्रुप ही फारिग है। पाकिस्तान में अगर देखा जाए, मुझे तहरीक इंसाफ का रुकन काउंट न किया जाए खुदा के लिए, कि ये सारे फारिग हैं। ये जो ट्रेडिशनल सियासतदान है, आसिफ जरदारी के हक़ में
جو ان کے رکھیل صحافی ہیں جتنا چاہے انہیں عظیم قرار دے دے، مگر سب کو پتہ ہے کہ وہ فارغ ہے کہ لاسٹ 25 ایئر میں یہ تو ہم سب مانتے ہیں نا کہ اکثریت اب نوجوانوں کی ہے 65%. تو کیا نوجوان آصف زرداری کو پسند کرتے ہیں؟ کیا نوجوان نواز شریف کو پسند کرتے ہیں؟ میں تو دعوے سے کہتا ہوں کہ سندھ میں اگر انتخابات فیئر ہو جائے تو پیپلز پارٹی نشان عبرت بن جائے گی. باقی ملک میں تو وہ کہیں ہے ہی نہیں. مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ وہ کیسے عظیم سیاستدان ہے کہ ایک صوبے میں کمپائن ہے اور وہ بھی بددیانتی کی بنیاد پر، لوٹ مار چھینا جھپٹی کی بنیاد پر. اور جیسے الیکشن ہوئے وہ سب کو معلوم ہے، اسی نے سارا منظر جو بنا رکھا ہے وہ بھی سب کو معلوم ہے کہ نہ کوئی اکانومی ہے، نہ کوئی گورننس ہے، ہر طرف لوٹ مار ہے. اور میڈیا پرسپشن پر کہ مخصوص جو میری عمر کے صحافی ہیں وہ نواز شریف کے ساتھ ہے، وہ آصف زرداری کے ساتھ ہیں، ڈبل کھیل رہے ہیں، دونوں طرف کھیل رہے ہیں، کبھی اس کی تعریف کرتے ہیں کبھی اس کی کرتے ہیں، مگر گراؤنڈ پر اب ان کا کوئی وجود نہیں ہے. کہ جیسے کراچی میں کہ ایم کے ایم لندن گروپ بتاتا ہے کہ جناب آج بھی اگر الطاف خیر واپس آ جائیں، اجازت مل جائے انہیں، تو وہ قیامت ڈھا دیں گے. میں کہتا ہوں کہ کاش یہ اسٹیبلشمنٹ سمجھدار ہوتی. ان میں سے کوئی بھی نہیں ہوتا، یہ سب مجبوری کے سودے اس پر جو آئینی عہدے لیے ہوئے ہیں یا نون کی حکومت ہے، یہ سب مجبوری کے سودے ہیں. آج الیکشن کی تیاری ہو اور کہہ دیا جائے کہ جو جیتے گا تو پہلا الیکشن 100% خان صاحب جیتیں گے، مگر یہ بھی دعوے سے کہتا ہوں کہ خان صاحب دوسرا الیکشن جب بھی ہوگا دوبارہ نہیں جیتیں گے، کیونکہ ہمیں ان کی کارکردگی، ان کی اہلیت، ان کا ویژن سب معلوم ہے. اور جب تک گراؤنڈ سے، زمین سے سیاستدان کو اگنے نہیں دیا جائے گا اس ملک میں کبھی سیاست درست نہیں ہو سکے گی. اور مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے طے کر لیا ہے کہ اسے توڑنا ہے، کیونکہ جو کے پی کے حالات ہیں، جو بلوچستان کے حالات ہیں، جو انٹرنیشنل معاملات ہیں، جو مہنگائی ہے، بیڈ گورننس ہے، جو عدلیہ کے معاملات ہیں، جو میرٹ ہے، وہ سب کے سامنے ہے. اور اس میں یہ کوئی ریاست چلتی ہوئی نہیں نظر آتی. چل ایک بار اپنے آپ سے سوال پوچھے گا، برا مانے تو اپنی جگہ، مگر میرا یہ سوال ہے، ایک ایسا ملک، ایک ایسی ریاست جس میں کوئی گورننس نہیں ہے، جس میں کوئی مطمئن نہیں ہے، جس میں آفت ڈھاپت پڑی ہوئی ہے، ہر آدمی بھاگ جانا چاہتا ہے. کہ کوئی کہہ رہا تھا کہ اگر امریکہ یورپ ویزے کھول دے تو پاکستان میں صرف قبریں رہ جائیں گی، یا کچھ جنرل کلر رہ جائیں گے، کچھ آصف زرداری جیسے لوگ رہ جائیں گے، نواز شریف خاندان رہ جائے گا، عام آدمی نہیں رہے گا. ایک ایسی ریاست میں جہاں عام آدمی کے لیے کچھ ہے ہی نہیں، وہاں پر کوئی اور آ جائے، کوئی حملہ آور آ جائے جو پہلے آتے رہے اسی لیے آتے رہے، اور وہ کوئی گورننس لے آئے، وہ کوئی مساوات قائم کر دے، اپنے معاملات بھی سیدھے کرتا رہے، دولت بھی کھینچ کے لے جاتا رہے، مگر عام آدمی کو روٹی بھی کھانے کو ملنے لگے، پہلے کے مقابلے میں، آج کے مقابلے میں بہتر ہو جائے اس کی زندگی، اس کے بچے کو تعلیم بھی ملنے لگے، صحت کے معاملات بھی کچھ درست ہو جائیں، تو عام آدمی کی زندگی میں کیا فرق پڑتا ہے؟ حب الوطنی کے نعرے گانے سے، چیخنے سے، چلانے سے اور میوزک سنانے سے حب الوطنی پیدا ہو جاتی ہے، یا زمین کی جو سچائی ہے وہ بدل جاتی ہے، تبدیل ہو جاتی ہے. دیکھیں، زمین مٹی ماں کہیں نہیں جاتی، اس پر کوئی بھی آ کے گورننس لے آئے، کوئی بھی حکومت قائم کر لے، جو جہاں رہتا ہے وہ وہیں رہے گا، اور اس کی آئندہ نسلیں بھی وہیں پیدا ہوں گی، وہ وہیں کی زمین سے روٹی کھائے گا، وہیں سے تعلیم حاصل کرے گا. مگر اوپر جو لوگ بیٹھے ہوں گے وہ ہو سکتا ہے ان کے درمیان میں سے نہ ہو، مگر تحفظ کا احساس اگر ہو، امن کا احساس ہو، خوشحالی ترقی کے راستے کہیں ہموار ہو رہے ہوں. آج کے ہندوستان پاکستان کو دیکھ لیں، میجر انفراسٹرکچر سڑکوں کا ہو یا کسی چیز کا بھی، وہ انگریز کا دیا ہوا ہے، یا آپ کی میجر جو سڑک ہے جی ٹی روڈ جو بنگلہ دیش سے شروع ہوتی ہے اور کابل تک جاتی ہے، وہ شیرشاہ سوری کی دی ہوئی ہے نا.
اسی کو مینٹین کرتے ہیں نا، اور جس طرح کرتے ہیں وہ سب نظر آتا ہے. نیا ہم نے کیا دیا ہے یہ دیکھنا ہے. تو مٹی ماں زمین ہوتی ہے، ریاست یا حکومت نہیں ہوتی. مینج کرنے والے مٹی ماں نہیں ہوتے. اگر وہ درست نہیں ہے انہیں تبدیل ہو جانا چاہیے، انہیں چلے جانا چاہیے. ان کی جگہ ہر اس کسی کو آ جانا چاہیے جو اسے مینج کر سکتا ہو. بہرحال ہم نکلتے، دیکھیں جی، گور بیرسٹر گور کہتے ہیں کہ جی نہیں بننی چاہیے رہائی فورس، کہ اس میں دہشت گردی بھی شامل ہو سکتی ہے. اور فورس کا جب نام آتا ہے تو ملیشیا کا تصور ابھرتا ہے، اور ایک حملہ ور کا ایک تصور ذہن میں آتا ہے کہ آپ ریاست سے لڑنے جا رہے ہیں. عام آدمی تو اب یہی چاہتا ہے کہ ریاست سے لڑائی ہو. بلوچی تو لڑ رہے ہیں نا، پشتون بھی لڑ رہے ہیں، ایک پورا ایک سیگمنٹ لڑ رہا ہے، غلط انداز میں لڑ رہا ہے. اس کی میں مذمت بھی کرتا ہوں کہ آئین کو نہیں مانتے. تو جواب یہ بھی تو موجود ہے نا کہ جو دوسری طرف سے لڑ رہے ہیں کیا وہ آئین کو مانتے ہیں؟ کیا وہ قانون کو مانتے ہیں؟ کیا وہ عدلیہ کو، جو عدلیہ ہونی چاہیے اسے تسلیم کرتے ہیں؟ انہوں نے عدلیہ کا حلیہ بھی بگاڑ دیا. تو دونوں طرف ایک جیسے لوگ ہیں. تو اگر رہائی فورس بھی بن جاتی ہے، اور جب ریاستیں ٹوٹ رہی ہوتی ہیں، کمزور ہو رہی ہوتی ہیں، جہاں چوری چکاری عام ہو جاتی ہے، لوٹ مار شروع ہو جاتی ہے، کرپشن بالکل آپ کی رگ رگ میں سرایت کر گئی ہو، تو ایسی درجنوں فورسز بنتی ہے. ورنہ کسی معاشرے میں کسی فورس کا کوئی تصور نہیں ہوتا کہ ریاست کا کام ہے کہ وہ قانون، انصاف، میرٹ کی بنیاد پر فورسز بھی رکھ سکتی ہے، حملہ بھی کر سکتی ہے، سزا بھی دے سکتی ہے، پراسیکیوٹ بھی کر سکتی ہے. سب کچھ اسی کے پاس ہوتا ہے. مگر اس ریاست کے پاس جو ایمانداری پہ کھڑی ہو، جو عوام کی عین امنگوں کے مطابق ہو، عوام کے ووٹ سے آئی ہو، اور وہ ریاستی قوانین کو خود بھی تسلیم کرتی ہو، وہ آئین کو مانتی ہو. اور ایک ایسی ریاست اور ایک ایسی اسٹیبلشمنٹ جو دوسروں کو تو کہتی ہو کہ تم نے آئین کو ماننا ہے، تم نے قانون کو ماننا ہے، تم نے جو موجود ادارے ہیں انہیں تسلیم کرنا ہے، خود اس پر عمل نہ کرتی ہو. تو میں نہیں سمجھتا کہ وہاں اس طرح کی فورسز نہ بنے یا انہیں بننے سے روکا جا سکتا ہو. کوئی کچھ بھی کہہ لے، میں عمران خان کا کتنا بھی مخالف ہوں، آج زمین پر وہی سب سے بڑی سچائی ہے. وہ ٹھیک ہے کہ لوگ باہر نہیں نکل رہے ہیں، مگر کب تک نہیں نکلیں گے؟ ایک وقت آئے گا وہ نکلیں گے، اور ہر صورت میں نکلیں گے. اب آخری بات آپ کو بتا دوں کہ مریم نواز نے بھی بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے، تو وہ بھی سن لیجیے. آپ کو یاد ہے کہ رمضان سے پہلے کتنے بڑے بڑے آرڈر آئے کہ مہنگائی نہیں ہوگی، 13,000 روپے فی پیکیج کا اعلان بھی ہوا، 38 ارب روپے پیسے بھی ریلیز ہو گئے. پھر اعلان ہوا کہ جناب جو مہنگائی کرے گا اس کی دکان 3 دن بند ہوگی. اس پہ کوئی عمل نہیں ہو سکا. کیوں ہوتا؟ کہ پہلے ابھی جو ذکر کیا سارا، کوئی گورننس نام کی تو کوئی چیز ہی نہیں ہے نا. ہر شخص مال بنانے پہ لگا ہوا ہے. ان کا بس چلتا ہے کمزور آدمی پر، خوانچہ فروش پر، پرچون کی دکان پر. جہاں سے مہنگائی ہوتی ہے وہاں ان کا کنٹرول ہی نہیں، بلکہ یہ ان سے جڑے ہوئے ہیں، ان کا حصہ ہے. تو پھر مہنگائی کب ہو سکتی تھی؟ اب کہتی ہے، ان کی بے بسی دیکھے، ان کی بے اختیاری دیکھے، ان کی قسم پرسی دیکھے. کہتی ہے کہ ان کا مہنگائی کرنے والوں کا بائیکاٹ کیا جائے. بائیکاٹ تو اپوزیشن کرتی ہے، بائیکاٹ تو کمزور کرتے ہیں. آپ تو حکومت ہے، قانون ہے، طاقت ہے، آئین ہے آپ کے ساتھ، آپ بھی بائیکاٹ بھی ہوگا. او مائی گاڈ! اس کا اندازہ لگا لیں کہ حالات کہاں پہنچ گئے ہیں کہ اپنے دیے ہوئے آرڈر ان پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے بجائے اب کہتی ہے کہ بائیکاٹ کیا جائے. تو جائیے حضور بائیکاٹ کروائیے. کس کے خلاف؟ خانچہ فروش کے خلاف، ریڑھی والے کے خلاف، پرچون کی چھوٹی دکان والے کے خلاف. کہ آپ کا صرف انہی پہ بس چلتا ہے. اس سے اندازہ لگا لیں کہ یہ ریاست کہاں جا کے کھڑی ہو گئی ہے، آنے والے دن کیا ہے. اور اگر ایران پر حملہ ہوا
یاد رکھیے گا میری بات. یہ امن فورس والا تو چھوڑے, وہ تو پھر قصہ ہی ہو جائے گا, کہانی کہلائے گی. اگر ایران پر حملہ ہوا ہے جو اس کے خطے پر اثرات پڑیں گے اور اس ملک میں جو غدر بود بچے گا اس کی تیاری کریں. ابھی اس پر ہم تفصیلی بات تو نہیں کریں گے, آنے والے دنوں میں انشاءاللہ بات کریں گے کہ کیا کیا غدر بود پڑے گا اور کیا کیا تیاریاں ہیں پورے خطے میں. آج کے لیے اجازت دیجیے, انشاءاللہ کل گفتگو ہوگی. اللہ حافظ.